السلام علیکم۔ میرا نام ڈاکٹر سلیم خرم۔ آج میں آپ سے بات کروں گا گلے کے وہ امراض جو تقریباً زیادہ تر لوگوں میں عام پائے جاتے ہیں، جس میں جب لوگوں کا گلا خراب ہوتا ہے اس کی وجہ سے ان کے گلے میں انفیکشن ہو جاتا ہے اور بعض دفعہ دوائیوں کے استعمال سے بھی فرق نہیں پڑتا۔ میں ایک آپ کو بہت سمپل سا گارگل بتاؤں گا، اگر آپ اس کو استعمال کریں تو آپ کے گلے کے جتنے بھی مسائل ہیں آپ اس سے بچ جائیں گے۔ اور جو لوگ روٹین میں دوائیاں استعمال کرتے ہیں، اس گارگل غرارے کرنے سے آپ ان سے بھی بچ جائیں گے۔ 1 کپ نیم گرم پانی لینا ہے اور اس میں 3 چٹکی نمک ڈال لینا ہے، اور اس سے آپ نے غرارے کرنے ہیں۔ اگر آپ ریگولر رات کو اس کا استعمال کریں تو اس کے استعمال سے آپ دیکھیں گے کہ جن کا اکثر گلا خراب رہتا ہے، اس کے استعمال سے ان کے گلے کم سے کم خراب ہوگا، اور جتنے بھی انفیکشنز ہوتے ہیں وہ کم سے کم ہوں گے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، بظاہر تو ایک نمک ہی ہے، اور مال ہم اپنی روزمرہ زندگی میں کرتے ہیں، لیکن نمک ایک ایسی چیز ہے، یہ جراثیم کو مارنے میں بہت معاون ہے۔ مارکیٹ میں بے شمار ماؤتھ واش ہیں، لیکن اگر آپ اس کے ساتھ کمپیئر کریں تو یہ جو نمک والے پانی کے غرارے ہیں اس سے اس کے فوائد بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ اور میں ایک ہومیو ڈاکٹر ہوں۔ اگر اس بیماری سے متعلق اگر کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔